ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے شیخ محترمہ ہے ان کے والد صاحب کا پچھلے ہفتے انتقال ہو گیا، یعنی 10 دن قریب پہلے، ریکارڈنگ کی ڈیٹ سے 10 دن پہلے انتقال ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے مغفرت بھی کرے بے حساب، اور ان کی قبر کو ان کے لیے آرام گاہ بنائے، اور بے حساب ان کی مغفرت فرمائے، ان کے گھر والوں کو صبر دے۔ پوچھنا چاہتے ہیں ان کی شہزادی کے والد کو خواب میں دیکھنے کا کوئی وظیفہ ہو، یا پھر کوئی بھی کسی مرحوم کو خواب میں دیکھنا چاہتا ہے، اپنے جو گزر گئے ان کو خواب میں ان کی زیارت کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے انہوں نے وظیفہ طلب کیا تھا۔ اس کے لیے سب سے معروف اور مشہور وظیفہ وہی ہے جو آپ نے بہت مرتبہ سنا بھی ہوگا علماء سے، کہ سورہ نمبر 91, 92, 93 اور 94 قرآن مقدس کے، یعنی سورہ شمس، لیل و دہا اور سورہ الم نشرہ، یہ چاروں سورتیں قرآن پاک میں 30ویں پارے میں سیریل وائز ہیں۔ یہاں سب سے پہلے سورہ شمس ہے، پھر سورہ لیل ہے، پھر و دہا، اور اس کے بعد سورہ الم نشرہ، اور اس کا سیریل نمبر ہے 91, 92, 93, 94۔ تو قرآن مقدس میں یہ سورتیں ہیں۔ بعد نماز عشاء جب آپ بستر پر سونے کے لیے چلیں، تو جب آپ بالکل لیٹنے چلیں، تو وضو کرنے کے بعد ان تمام صورتوں کو، یعنی چاروں صورتوں کو 7 مرتبہ پڑھیں، اور اسی طرح بنا کسی سے کلام کیے سو جائیں، اور اول آخر درود مقدس بھی پڑھیں، تو انشاءاللہ تعالی جن کا تصور آپ لے کے سوئیں گے، یا ان صورتوں کو پڑھنے کے بعد جن کی زیارت کی آپ دعا کریں گے، انشاءاللہ تعالی ان کی خواب میں آپ کو جو ہے مرحوم کی زیارت ہو جائے گی، اور اللہ تعالی نے چاہا تو ان کے حال سے آپ واقف بھی ہو جائیں گے۔ اگر بالفرض پہلے دن آپ کے ساتھ یہ مسئلہ پیش نہیں آتا کہ آپ نے وہ ساتوں صورتیں، یعنی چاروں صورتیں 7 مرتبہ پڑھی ہیں، سورہ نمبر 91 کو 7 بار پڑھنا ہے، پھر 92 کو 7 بار، پھر 93 کو 7 بار، پھر 94 کو 7 مرتبہ، تو اگلے دن بھی آپ اس کو سیم پروسیس کو اپنائیں، یہی وضو کر کے بستر پہ لیٹیں، جب لیٹنے چلیں بالکل آخری وقت میں، تو قرآن پاک کی یہ ساروں صورتیں 7 مرتبہ اس کو ریپیٹ کریں، اور پھر اسی طرح سو جائے، تو جن کا تصور آپ لے کے سوئیں گے، انشاءاللہ تعالی زیارت آپ کو ہو جائے گی۔ اگر 2-3 دن میں معاملہ نہیں ہوتا، تو کم از کم 7 دن کو آپ کو اپنانا چاہیے۔ اگر بالفرض 7ویں دن ایسا نہیں ہوتا، تو پھر آپ اپنی طہارت پہ غور کیجئے ایک مرتبہ، کہ کہیں ایسا نہ ہو قطرات وغیرہ کے مسئلے ہوں، اور اس سے آپ کے کپڑے ناجس رہتے ہوں، اور آپ کو یہ بات گمان نہ ہو، تو بستر کا بھی پھر خیال رکھیں کہ کہیں اس کے اندر کوئی نجاست یا ناپاکی کا مسئلہ تو نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالی 7 دن کے اندر اندر آپ کو کامیابی ملے گی۔ ان صورتوں کو آپ قرآن مقدس میں دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اگر یہ چاروں حفظ کر لیں تو آئندہ مستقبل میں آپ کو آسانی ہو جائے گی، فیوچر میں اگر کبھی اور زیارت کا من ہو تو آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو ان چاروں صورتوں کو، یہ بہت چھوٹی نہیں ہے، لیکن یہ بہت بڑی بھی نہیں ہے، کم از کم ایک ورق کی ہی ایک صورت ہوگی، اس سے زیادہ بڑی نہیں ہے، صرف ایک ورق کی۔ تو اس حساب سے اگر اس کو چاروں صورتوں کو آپ حفظ بھی کر لیں گے، تو انشاءاللہ تعالی بعد میں فائدہ ہوگا، ان چاروں صورتوں کو پڑھ کے آپ ان کی زیارت کر سکتے ہیں۔ بالفرض اگر کسی کو یہ صورتیں نہیں آتی، ٹھیک ہے، یا اس کو حفظ نہیں ہوتی، یا وہ صحیح نہیں پڑھ پاتا قرآن اور یہ چاروں صورتیں، ہاں کیونکہ نماز میں بار بار پڑھی نہیں جاتی، تو اس لیے جلدی یہ یاد بھی نہیں ہوتی، تو ان کے لیے دوسرا وظیفہ یہ ہے کہ سورہ تکاثر ہوتی ہے، الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، ٹھیک، تو اس سورت کو سورہ تکاثر ہے، یہ بھی قرآن پاک کی بہت مشہور سورت ہے، اور اکثر یاد بھی ہوتی ہے، ورنہ میں نے تھوڑا پڑھ کے بتا دیا تھا کہ آپ کو سمجھ میں آ جائے کون سی سورت ہے۔ اس سورت کو زیارت کی نیت سے جمعرات کی رات کو، یعنی اس کو جمعے کی رات کہیں گے، اور جمعے کی رات کو عشاء کی نماز کے بعد جب سونے چلیں بستر پہ بیٹھ کے، اول آخر درود شریف 11 مرتبہ، اور اس کے بعد اس سورت کو 113 مرتبہ، یعنی 113، اس سورت تکاثر کو آپ پڑھیں، اور پھر زیارت کی دعا کریں انشاءاللہ تعالی۔ یہ بھی ان کے لیے ہے کہ جن کو وہ چار صورتیں یاد نہیں ہوں گی، تو سورہ تکاثر سے انشاءاللہ تعالی آپ کو اپنے مرحوم والد کی زیارت ہو جائے گی۔ اس کا بھی پروسیس آپ اسی طرح کم سے کم 3-4 دن کریں، مثلا پہلے دن آپ نے سورہ تکاثر پڑھی 113 مرتبہ، تو سونے کے ٹائم سے تھوڑا اتنا گیپ کر لیں کہ آپ کے پڑھنے کی سپیڈ کتنی ہے، مثلا یہ آپ کو 11 بجے سونا ہے، تو 10:30 بجے ریڈی رہیں اس کو پڑھنے کے لیے، کم از کم 20-15 منٹ شروع میں لگیں گے، جب تک ہیبٹ نہیں ہوگی، اور اگر یہ صورت آپ کو حفظ ہے سورہ تکاثر، تو پھر آسانی ہو جائے گی، لیکن 113 مرتبہ پھر بھی تعداد یہ صورت کے لیے چھوٹی نہیں ہے، تو ایسی صورت میں آپ تھوڑا 15-20 منٹ سونے سے پہلے بیٹھیں، اور ایسا نہ ہو کہ نیند کے غلبے میں پڑھیں، تو ہوش میں پڑھیں، اور زیارت کا من میں اور ذہن میں تصور بھی رکھیں،
تو اس طرح آپ ان کی زیارت کر لیں گے، سورۃ تکاثر کو 113 مرتبہ پڑھ کے دعا کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور یہ وظیفہ کوئی بھی شخص کر سکتا ہے، صحیح العقیدہ سنی مسلمان ہو تو وہ انشاءاللہ تعالی کسی مرحوم کی زیارت کرنا چاہے تو خواب میں وہ دیکھ سکتا ہے. پتھر میں حسن لالے پرانے